اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل صحابه سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن صلي عليه صلاة وسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. حضرات المؤمنين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آج کی اس پاکیزہ اور مقدس محفل کے نقاط پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ بھائی الحاج محمد زیب علی اشرفی رونق افروز خوش آمدید کہتا ہوں. آئیے محبت کے ساتھ سرکار کے بارے میں حدیث گوج صلی اللہ علیہ یا وسلم علیہ وہ خدا کے نور کو دیکھ کر جہان والوں میں آ گئے سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں سر لامکاں سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سر لامکاں سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بکماله کشفت جات جماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیه و آله صلوا علیه و آله رخ مصطفیٰ کی روشنی یہ تجلیوں کی ہم آہمی رخ مصطفیٰ کی روشنی یہ تجلیوں کی ہم آہمی کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کشفت جا بھی جمالی رسول میرا رسول ہے کوئی خالی ہاتھ گیا نہیں یہ در نبی کا اصول ہے وہ سراپا رحمت کبریا کہ ہر ایک پہ جس کا کرم ہوا یہ قرآن پاک ہے برملا حسنت جمیع خصالہ کروں مت ہے اہل طول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے قریب کا میرا دین پارائنا نہیں میرا دین عمبر بارسی بخدا عشق محمدی میرا ذکر و فکر ہے بس یہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ مل کر خوب والہانہ انداز سے سرکار کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں کوئی لب خاموش نہ رہے اور سب مل کر پڑھیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما على حبيب خبير الخلق كلهم
ہرتا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے بے صدا عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شہِ ہر کو سرا تشریف لے آئے کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے سبحان اللہ ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا کت مہر علی کت تیر سنا مستاخ کی کت جاڑیاں حسین و مہ جمیل و نازنی بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا آسمان میں کوئی رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین رسول اللہ حبیب اللہ شفیع درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے پاک جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی مختار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لكل هول من الاحوال مقتدر مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم
اسلام کے ممتاز اور معروف صنعتی رسول جناب محمود الحسن شکر صاحب اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش ہمارا رہے تھے دوران